بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الکہف میں حضرت موسیٰ اور خضر کا واقعہ ذکر فرمایا، کہا کہ دنیا میں کوئی بھی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں زیادہ جاننے والا ہوں. اس قصے میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک بات یہ بتائی، کہا وکانا ابوہما صالحا، کہا کہ ماں باپ کی نیکی کا اثر بچوں پہ پڑتا ہے. اسی آیت کی تفسیر میں شاید ابن المنکدر رحمہ اللہ کہتے ہیں ان اللہ لیحفظ بالرجل الصالح ولده وولد ولده وبلدته، کہا کہ اللہ تبارک و تعالی نیک آدمی کی وجہ سے اس کے بچوں کی اور اس کے پوتوں کی، نواسوں کی، اور جہاں وہ رہتا ہے اس شہر کی، اور آس پاس میں رہنے والے سارے لوگوں کی حفاظت کرتا ہے ماشاءاللہ. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ماں باپ کی نیکی کا اثر بچوں پر ہوتا ہے، پوتوں پر ہوتا ہے، نواسوں پر ہوتا ہے، اور اس شہر پر بھی ماشاءاللہ اس کا اچھا اثر ہوتا ہے. لہذا والدین کو نیک بننا بہت ضروری ہے.